जुल्म पर जो चुप रहा मौत तो टल जाएगी, पर यही चुप मेरी नस्लों को निगल जाएगी। चेयरमैन साहब, इस वक्त इस मुल्क में जमहूर और आईन अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। आज जो इस ईवान में ये इजलास बुलाया गया, तो इजलास के आगाज़ में हमें ये गुलाबी पीले कागज़ दिए गए। कितना अनफॉर्चुनेट है कि इससे पहले गवर्नमेंट को भी कोई पता नहीं था कि कोई तरमीम आ रही है। 3 दिन पहले कौम को बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ट्वीट से पता चला कि कोई तरमीम आ रही है। हम यहाँ पे जमहूर की बातें करते हैं, हम यहाँ पे आइन की बातें करते हैं, हम यहाँ पे अवामी मफादात की बातें करते हैं, लेकिन वो बातें सिर्फ बातें हैं, अमली मुजाहिरे कुछ भी नहीं है। कितना अनफॉर्चुनेट है सर कि ऐसी भी क्या इमरजेंसी थी, ऐसी भी क्या आफत थी कि इस तरमीम को मंजूर करने के लिए वज़ीर आज़म साहब को काबीना की मीटिंग जूम पे चेयर करनी पड़ी। हम तो मार्का हक में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुए हैं। मुल्क इस वक्त तरक्की की उड़ान उड़ रहा है, मईशत शायद बहुत ही स्टेबल है, तो फिर ये इमरजेंसी क्यों है? ऐसी क्या इमरजेंसी है कि वज़ीर आज़म साहब को जूम पे मीटिंग चेयर करनी पड़ी और उन्होंने सिर्फ खबर जारी की कि जी 27वीं तरमीम मंजूर हो गई है। उससे पहले किसी के पास भी इस तरमीम का मुसविदा नहीं था। हम यहाँ आए, हमें बताया गया कि जी ये तरमीम है और ये लाई जा रही है। यहाँ पे शरी रहमान साहिबा से मैंने जमहूर की बालादस्ती की बहुत बातें सुनी, सुनने में अच्छी भी लगी सर, लेकिन काश उन पे अमली मुजाहिरा होता। इस वक्त चूंकि हम किसी भी स्टैंडिंग कमेटी का हिस्सा नहीं है और ना हम बनेंगे, वजह एक ही है सर, हम इस ईवान पे इमरान खान के नाम और उनकी वोट की वजह से है, और हमारे लीडर का ये हुक्म है कि हम किसी भी ऐसी स्टैंडिंग कमेटी का हिस्सा नहीं बनेंगे जो इस इर्रेगुलर सिस्टम को लेजिटिमाइज कर रहा है। अगर आप चाहते हैं कि ये बहुत बेहतरीन तरमीम है और इससे इस मुल्क का फ़ायदा होगा, इस मुल्क के अवाम का फ़ायदा होगा, तो मिलाएं हमें अपने लीडर इमरान खान साहब से, हम उनकी डायरेक्शंस लें और फिर हम आके आपसे बात करेंगे। आपने बात की कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स, मैंने जब इस गो थ्रू किया इस पूरे मुसविदे को, तो पता चला कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स आ रहे हैं। पहली बात तो ये है कि जो आपने पिछले साल 26वीं तरमीम की थी, क्या वो फेल हो गई है? क्या उसके बाद अदालतें अपना काम नहीं कर रही है? क्या उसके बाद आईन की बालादस्ती नहीं हो रही है? क्या उसके बाद कानून की बालादस्ती नहीं हो रही है? बात साफ है चेयरमैन साहब, तरामीम एक बहाना है, निशाना सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अगर आपकी 26वीं तरमीम बहुत शानदार थी, अगर आपकी 26वीं तरमीम के बाद अदालतें सुरखरू हुई है, तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की क्या जरूरत है? आप इस मुल्क के साथ क्यों बार बार एडवेंचर्स कर रहे हैं? क्या तरमीम पर तरमीम लाने के बाद हम इस मुल्क का फायदा कर रहे हैं? क्या हम इस मुल्क के अवाम का कोई फायदा कर रहे हैं? यहाँ पे बात हो रही थी एनएफसी की, उन्होंने कहा कि एनएफसी अवार्ड पर पीपल्स पार्टी खड़ी हुई है। चेयरमैन साहब, कितना अनफॉर्चुनेट है कि पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के लहू पे जो आइन की बका हुई, आज उस आइन को टुकड़े टुकड़े करने में, आज उस आइन को मोल्ड करने में पीपल्स पार्टी अपना किरदार अदा कर रही है। कितना अनफॉर्चुनेट है। हम तो इस खुशफहमी में थे कि जो पीपल्स पार्टी जो कहती है कि हमने ही ये आइन बनाया है और हम ही उसके मुहाफिज हैं, हम तो इस खुशफहमी में थे कि जब ऐसी कोई तरामीम लाई जाएगी तो पीपल्स पार्टी फ्रंट लाइन पे होकर उसको अपोज करेगी। लेकिन पीपल्स पार्टी उन तरामीम को लाने, उनको इम्प्लीमेंट करने और उनको लेजिटिमाइज करने में अपना हिस्सा अदा कर रही है। चेयरमैन साहब, कितना अनफॉर्चुनेट है कि यहाँ पे अवामी मफादात की कोई बात ही नहीं हो रही। जिस सूबे से मेरा ताल्लुक है, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की एक्सट्रीम बैड सिचुएशन है इस टाइम। वहाँ पे ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं, माटर गोले गिराए जा रहे हैं, हमारी खवातीन, हमारे बच्चों की लाशें उठा के लोग सड़कों पे सरापा एहतजाज है। मिलिट्री ऑपरेशंस स्टार्ट करने की बातें हो रही है। बाजवड़ में स्पेसिफिक मकामात पे मिलिट्री ऑपरेशन शुरू करने का गो थ्रू दिया जा चुका है। हमारे वजीरिस्तान के डीपीओ साहब को अपने 5 साथियों समेत वो शदीद जख्मी में है इस टाइम। हमारे हंगू में एसपी साहब शहीद हो चुके हैं।
ان حالات میں کوئی خیبر پختونخوا میں جاری امن و امان کے حوالے سے کوئی بات ہی نہیں کر رہا. پھر جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں بات کرنے کا موقع دے, ہمیں مذاکرات کرنے کا موقع دے, تو کہا جاتا ہے کہ وہ تو آپ کا ڈومین ہی نہیں ہے, وہ تو وفاق کا ڈومین ہے. اور وفاق کو فرصت ہی نہیں ہے کہ وہ اس ٹائم خیبر پختونخوا کی طرف کوئی دھیان دے, خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال پہ کوئی دھیان دے, ہم سے ان پٹ لے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ ملک ترقی کرے, ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی سربلندی ہو. آپ ایک طرف سے ہمیں سائیڈ لائن کر رہے ہیں, دوسری طرف سے آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اس الیجیٹیمیٹ سسٹم کا حصہ بنے, ہم آپ کی چیزیں لیجیٹیمائز کریں. چیئرمین صاحب, یہ تو نہیں ہو سکتا, یہ بالکل بھی نہیں ہو سکتا کہ ہمیں راتوں رات کوئی ترمیم آئے گی اور صبح ہمیں کہا جائے گا کہ آپ اس کو منظور کرائیں. یہ ایوان ربر سٹیمپ نہیں ہے سر. اس ایوان کو 25 کروڑ عوام نے اپنا مینڈیٹ دیا ہوا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ آپ نے عوام کا مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈال کے جو حکومتی اراکین ہیں وہ ان چیئرز پہ براجمان ہے, لیکن پھر بھی صحیح جمہور کے لیے اپنے حصے کا کردار ادا کرے, اپنے آپ کو ربر سٹیمپس نہ بنائے. یہ ایوان لیجسلیشن کا ذمہ دار ہے. چودھری صاحب نے اپنا ہاتھ اٹھایا, میں نے اسکرین پہ دیکھ لیا ہے, تو اتنی انفارچونیٹ بات ہے سر, میں پولیٹیکلی ہٹ نہیں کرنا چاہتی, لیکن آپ ہی کے لا منسٹر, آپ ہی کے بیرسٹر عقیل صاحب نے لائیو ٹیلی ویژن پہ کہا کہ کوئی ترمیم نہیں آ رہی, ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. 3 دن بعد آپ کہتے جی ترمیم آ گئی. لا منسٹر, آپ ہی کے بیرسٹر عقیل صاحب نے لائیو ٹیلی ویژن پہ کہا کہ کوئی ترمیم نہیں آ رہی, ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. 3 دن بعد آپ کہتے جی ترمیم آ گئی ہے. تو یہ آپ بھی شرمندہ ہو رہے سر. ہماری ہمدردیاں آپ کے ساتھ بھی ہے. ہمیں پتہ ہے آپ لوگ بھی بہت مشکل میں ہیں, آپ لوگ کے پاس بھی کوئی اپرچونٹی, کوئی راستہ نہیں ہے, لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے سر کہ ایسی ترامیم, ایسی قانون سازی نہ کرے کہ کل آپ وہ برداشت نہ کر سکے. ہم نے تو سر بہت برداشت کر لیا ہے, ہم آگے بھی برداشت کر لیں گے, لیکن خدا را آپ اپنے آپ پہ رحم کرے. ایک دوسری بات ہوئی, شہری رحمان صاحبہ نے کہا کہ ہم نے الیکشن بائیکاٹ کیا تھا, لیکن ہم نے کبھی کمیٹیاں نہیں بائیکاٹ کی, ہم نے جمہور کو کبھی بائیکاٹ نہیں کیا. جمہور کا تسلسل ہونا چاہیے. ہم بھی کہتے ہیں سر جمہور کا تسلسل ہونا چاہیے, لیکن کیا آپ ہمیں بتائیں گے کہ آپ کی پارٹی کی شہید بے نظیر صاحبہ, اس ٹائم کے سٹنگ پریزیڈنٹ آف پاکستان آصف علی زرداری صاحب جب جیل میں تھے تو کیا ان کو آئسولیٹ کیا گیا تھا؟ کیا ان سے لوگ ملنے نہیں جاتے تھے؟ کیا بے نظیر صاحبہ اور آصف زرداری صاحب کی جیل میں ملاقاتیں نہیں ہوتی تھی؟ ہوتی تھی, سارا کچھ ہوتا تھا. لیکن ہمارے لیڈر عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے 76 ایئرز آف ہسٹری میں, یہ کبھی بھی نہیں ہوا. ہم بھی کہتے ہیں کہ آپ جمہور کے لیے آواز اٹھائیں, آپ جمہور کے لیے کھڑے ہو, کیونکہ ہم تو پہلے سے ہی اس طرف کھڑے ہیں اور یقیناً بہت جلد آپ لوگ بھی اس طرف کھڑے ہوں گے. تو ایسا نہ ہو کہ جو گڑھا آپ ہمارے لیے کھود رہے اس میں آپ سب خود گر جائے. تو جمہور کا تسلسل ہونا چاہیے, اور جمہور کے تسلسل کے لیے ضروری ہے کہ ہم بیسک ایتھکس کو سپورٹ کریں, اور اس بیسک ایتھکس کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی کوئی ترمیم لائی جائے تو اس میں ایٹ لیسٹ یہ پارلیمان حصہ ہو, ان کی کوئی ان پٹ ہو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جی آپ ہمیں ایک کاغذ دیں, آپ ہمیں کہیں کہ جی اس پارلیمانی کمیٹی اس پہ بن گئی ہے اور آپ اس میں ڈسکس کریں اور جی منڈے کو یہ منظور کرائے؟ یہ نہیں ہو سکتا سر. چاہیے یہ تھا کہ اس ایوان میں یہ لیجسلیشن ہوتی. اور آج بھی سر میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں, آن دا ریکارڈ یہ کرنا چاہتی ہوں کہ ہم کسی بھی پارلیمانی کمیٹی میٹنگ کا حصہ نہیں بنیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی ان پٹ اس میں دیں تو اس ان پٹ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے لیڈر جن کے نام, جن کی پہچان اور جن کی ووٹ کی وجہ سے ہم اس ایوان کا حصہ ہیں, ان سے اس پہ ڈائریکشنز لیں جن کو اس ٹائم سولیٹری کنفائنمنٹ میں ڈالا گیا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے فائدے کے لیے کوئی ترامیم ہو تو وہ ضروری ہے کہ اس ایوان کے ذریعے ہو سر. ہمیں سے کہیں سے کوئی ترمیم نہ دی جائے اور ہمیں ربر سٹیمپ نہ بنایا جائے کہ ہم وہ آنن فانن وہ ترامیم منظور کرے. سر ایک آخری بات کروں گی, وہ ضروری ہے کہ اس ملک میں جمہور اس ٹائم اپنی بقا کی آخری سانسیں لے رہے ہیں. ضروری ہے کہ ہم جمہور کو بچائے, ضروری ہے کہ ہم
عوام کے فائدے میں کچھ کرے. آج پاکستان بہت تکلیف میں ہے. تکلیف میں اس لیے ہے کہ پاکستان کے 2 بڑے صوبوں کے پی اور بلوچستان میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن انتہائی خراب. ہمارے بارڈر پہ ایک جنگ روکنے کی کوشش کی گئی تھی جو کل رات ہمیں خبر ملی کہ استنبول کے ڈائیلاگز خدا نہ خواستہ ناکامیاب ہو رہے. ہماری دعا ہے کہ وہ مذاکرات کامیاب ہو کیونکہ بات چیت ہی امن کا واحد حل ہے اور ضروری ہے کہ اس ٹائم اس ملک میں امن آئے اور امن کے لیے ضروری ہے کہ اس ملک میں انصاف ہو. جب تک اس ملک میں انصاف نہیں ہوگا سر اس ملک میں امن نہیں آ سکتا.